बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल मैंने आपको नमाज का ढांचा, नमाज पढ़ने का मसनून तरीक़ा, तकबीर तहरीमा से लेकर के सजदा करने तक बताया था। सजदा करने का तरीका बताया था ना, कि जब सजदा करना है तो कितने आज़ा ने ज़मीन पे लगना है? 7 आज़ा ने ज़मीन पे लगना होता है। नंबर 1 चेहरा, और दोनों हाथ, और दोनों घुटने, और दोनों पाँव के अंगूठे, अंगुलियाँ, तो कुल कितने बन जाते हैं? 7। यही 7 आज़ा हैं। हदीस पाक में आता है कि अगर बंदा नमाजी हो, नमाज का पाबंद हो, तो इन 7 आज़ा को कब्र के अंदर भी कीड़े मकोड़े नहीं खाते। ये 7 सजदे वाले आज़ा महफूज रहते हैं। हालांकि कब्र में जिस्म का महफूज रहना, इसकी गारंटी सिर्फ़ अम्बिया के लिए है। बाकी नेक बंदों में बाज़ों को, बहुत सों को अल्लाह पाक नवाजते हैं कि उनकी मैयत जैसे दफन की जाती है वैसे ही रहती है, उनका कपड़ा भी मैला नहीं होता, लेकिन गारंटी नहीं है। गारंटी किनकी है? सिर्फ़ अम्बियाए किराम की है। और फिर नमाजी के इन 7 आज़ा की है। मैयत को जब गुस्ल दिया जाता है तो गुस्ल के बाद सुन्नत है कि इन 7 आज़ा पर खुशबू लगाई जाए। इन 7 आज़ा पर जो सजदे में ज़मीन पर टिकते हैं, इन पर क्या लगाई जाए? खुशबू लगाई जाए। हदीस पाक में आता है कि बंदा अल्लाह तबारक व तआला के सबसे ज़्यादा करीब सजदे की हालत में होता है। अल्लाह ताला के ज़्यादा करीब कहाँ होता है? सजदे की। हालांकि कुरान पढ़ा जाता है क़ियाम में। हालांकि कुरान कहाँ पढ़ा जाता है? नमाज के अंदर, क़ियाम में। सजदे में कुरान नहीं पढ़ा जाता। लेकिन तस्बीह सजदा पढ़ रहा है या नहीं पढ़ रहा, क्योंकि तस्बीह पढ़ना सुन्नत है, सजदा करना फ़र्ज़ है, तो सजदे की हालत में बंदा अल्लाह तबारक व तआला के सबसे ज़्यादा करीब होता है। क्यों? वजह क्या है? वजह यह है कि अल्लाह ताला की मखलूक में से सबसे ज़्यादा घटिया, सबसे ज़्यादा रज़ील, सबसे ज़्यादा कम कीमत वो मिट्टी है। कोई मिट्टी पे पेशाब करता है, कोई मिट्टी पे खून करता है, मिट्टी में गधा भी, मिट्टी में क्या है, गधा मर गया, बदबू हो गया, कहाँ कर दें? मिट्टी में छुपा दो। कुत्ते को मिट्टी में छुपा दो। जो सारे इंसान पेशाब करते हैं, पाखाना करते हैं, सारा गंद कहाँ जाता है? मिट्टी में। सारी मैयतें, मुर्दार लाशें कहाँ जाती हैं? मिट्टी में। तो मिट्टी को सारे बंदे पाक नापाक लताड़ रहे हैं। लताड़ नहीं लताड़ रहे। अब इस घटिया मखलूक जो मिट्टी है, बंदे का जो जिस्म है, जो बंदा अल्लाह का खलीफा है, इसके जिस्म में हर आज़ा कीमती है, और सबसे ज़्यादा मोहतरम पेशानी है। सबसे ज़्यादा इज़्ज़त वाली, इकराम वाली, एहतराम वाली चीज़ कौन सी है? पेशानी। और ये सबसे अशरफ, सबसे आला, सबसे मोहतरम चीज़ पेशानी सजदे की हालत में सबसे घटिया जगह मिट्टी पर रखी जाती है। इसलिए सजदे की तारीफ़ क्या है? वज़उल जबहत अलल अर्ज़, पेशानी को ज़मीन पर रखना। ये नहीं है कि 7 सफ़ें बिछा करके, कलीनें बिछा करके, मुसल्ले बिछा करके, नरम नरम खूबसूरत जगह बना करके फिर उसके ऊपर सजदा। जितना ज़्यादा मिट्टी पर सजदा हो, उतना ज़्यादा मकबूल और करीब होता है। झंग के अंदर एक मस्जिद है, जामा मस्जिद तकवा, झंग सिटी में। तो हमारे बड़े हज़रत शाह साहब सैयद अलाउद्दीन शाह साहब रहमतुल्लाह के बारे में, वहाँ हाफिज़ बशीर साहब हैं, बुज़ुर्ग हैं, बूढ़े आदमी हैं, उन्होंने मुझे बताया कि एक मरतबा यहाँ शाह साहब तशरीफ़ लाए, तो हमने कहा नमाज़ पढ़ें। तो आप नमाज के लिए खड़े हुए, तो इमाम वाली जगह पर 5-6 मुसल्ले ऊपर नीचे लोगों ने बिछाए होते हैं। जो भी आता है मुसल्ला ऊपर डाल दिया, जो भी आता है मुसल्ला ऊपर डाल दिया। तो हज़रत ने सारे हटा के साइड पे कर दिए, और सिर्फ़ एक मुसल्ला पतला सा बिछाया, उसके ऊपर खड़े होकर नमाज़ पढ़ी। तो जितना ज़्यादा करीब मिट्टी के, मिट्टी पर सजदा होगा, उतना ज़्यादा सवाब होगा।
تو بندہ اللہ تعالیٰ کے سب سے زیادہ قریب کس حال میں ہوتا ہے؟ سجدے کی حالت میں، اکڑنے کی حالت میں نہیں، کھڑا ہونے کی حالت میں نہیں، اونچا اور بڑا ہونے کی حالت میں نہیں، جب اپنے آپ کو جھکاتا ہے، جب اپنے آپ کو مٹاتا ہے، جب اپنے آپ کو گھٹیا کرتا ہے تو پھر اللہ کے قریب ہوتا ہے۔ پٹھانوں کے علاقے میں نا یہ کسی کا قتل ہو جائے تو یہ فیصلے پنچایتیں کرتے ہیں، پنچایتیں ہوتی ہیں، فیصلے ہوتے ہیں۔ ہمارے ہاں تو تھانہ کچہری میں جا کے نوٹ نچھاور کرتے ہیں وکیلوں کو عدالتوں میں، وہ تھانہ کچہری نہیں جاتے، وہ خود ہی اپنے یا تو پھر بدلہ یا پھر کیا ہے پنچایت جرگہ فیصلہ۔ تو جرگے میں کیا ہوتا ہے کہ جی تم معافی مانگو۔ اب معافی مانگنے کا ہاتھ کیا ہے؟ ہاتھ باندھنا، اس کو معافی مانگنا کہتے ہیں۔ میں آپ کے سامنے کیا کرتا ہوں، یہ نماز میں یہ ہاتھ باندھتے ہیں، یہ نماز میں ہاتھ باندھ کے اللہ سے کیا کر رہے ہیں؟ اپنے گناہوں کی معافی مانگ رہے ہیں۔ اچھا بھی گناہ بڑا ہے، گناہ اس سے بڑا ہے، صرف ہاتھ باندھنے سے کام نہیں بنتا۔ اچھا بھی تیرے گوڈے پکڑتا ہیں، تیرے گھٹنوں پہ ہاتھ لگاتا ہوں۔ اب ہم رکوع میں چلے جاتے ہیں تو گویا ہم نے اللہ تعالیٰ کے گھٹنے پکڑ لیے کہ یا اللہ اب تو معاف کر دے۔ اچھا گناہ اس سے بھی بڑا ہے، اس نے بھی معاف نہیں ہوتا، یا اللہ ہم تیرے پاؤں پڑتے ہیں، پھر سجدے میں گر گئے، گویا سجدے میں گرنا اللہ تعالیٰ کے پاؤں پڑنا ہے، اللہ تعالیٰ کے پاؤں میں پڑ گئے، اب تو معاف کر دے۔ تو اس کے بعد چونکہ اور آگے عاجزی کا کوئی حال نہیں، تو اس لیے فرمایا سجدے سے پچھلے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ سجدے سے اللہ پاک پچھلے سارے گناہ معاف کر دیتا ہے۔ آگے بات سمجھ؟ تو اس لیے میں نے آپ کو کل سجدے کا مسنون طریقہ بتایا تھا کہ مرد جب سجدہ کرے تو سجدہ ایسا کرے، آگے کو لمبا ہو کے سجدہ کرے۔ یہ جو رانے ہیں گھٹنے سے اوپر پیٹ تک، رانے جسے کہتے ہیں، یہ رانے سیدھی ہوں، ایسے کھڑی ہو جائیں، یوں پیچھے کو ٹیڑھی نہ ہوں، پنڈلیوں کے اوپر نہ ہوں، بلکہ سیدھی کھڑی ہو جائیں۔ پھر پیٹ اس سے آگے ہو اور پنڈلیاں پیچھے کو نیچے، یوں ادھر سے پنڈلی جا رہی ہے، اب یہاں سیدھا گھٹنے سے اوپر ران کھڑی ہو جائے، اوپر سے پھر پشت یوں ٹیڑھی ہو آگے کو، یوں سجدہ۔ یہاں اتنا لکھا ہے کہ اگر بندہ عبداللہ کی طرح نہ ہو بلکہ اس بچے کی طرح موٹا پتلا سا ہو تو نیچے بکری کا بچہ گزر جائے، اس طریقے سے سجدہ کرے کہ پیٹ کے نیچے سے بکری کا بچہ گزر جائے۔ اور اگر بندہ خود ہی موٹا ہو تو پھر بکری کا بچہ کہاں گزرے گا، بیچارہ وہ تو مر جائے گا ہیں۔ تو پڑھنا بندے کا پیٹ اگر کہ عبد الرحمن کی طرح ہو پتلا سکڑا سا تو نیچے سے بکری کا بچہ گزر جائے، مرد اس طریقے سے سجدہ کرے۔ اور میں نے کل بتایا تھا کہ رانے پنڈلیوں سے دور ہوں، پھر پنڈلیاں سے پیٹ دور ہو، پھر یہ جو بازو ہیں ڈولے یہ والے حصہ یہ بغل سے دور ہوں، اور یہ کلائیاں زمین سے بعض سجدہ کرتے ہیں، یوں کلائیوں کو زمین پر بچھا دیتے ہیں۔ حدیث پاک میں اس کو کتے کی طرح کہا گیا ہے کہ کتا جب بیٹھتا ہے تو یوں ٹانگیں زمین پر بچھا کے بیٹھتا ہے، یہ اگلی ٹانگوں کا یہ حصہ۔ تو فرمایا نماز میں تم ہتھیلیاں زمین پہ رکھو لیکن یہ کلائیاں تمہاری زمین پر نہ لگی ہوئی ہوں۔ تو مرد اس طرح سجدہ، عورت جب سجدہ کرے تو میں نے بتایا تھا وہ سارے اعضاء کو آپس میں جوڑ لے، اکٹھی ہو جائے، ملا لے، جیسے کسی گٹھڑی باندھ لیتے ہیں، اس طریقے سے بن جائے، عورت سجدہ کرے۔ اب سجدے سے جب اٹھے تو جن 2 رکعتوں میں قعدے میں بیٹھنا ہوتا ہے وہاں تو اٹھتے ہی قعدے میں بیٹھ جائے۔ 4 رکعتوں والی 3 رکعتوں والی نماز ہے تو دوسری رکعت میں کیا کرنا ہوتا ہے؟ قعدہ، تو پھر قعدے میں بیٹھ جائے، سمجھے۔ اور قعدے میں بیٹھنے کا طریقہ مرد کے لیے یہ ہے کہ جو اس کا بایاں پاؤں ہے اس کو یوں بچھا دے، بائیں پاؤں کو بچھا دے، اس کے اوپر بیٹھ جائے، اور دائیں پاؤں کو کھڑا کر دے، دائیں پاؤں کو کھڑا کر دے، اس کی انگلیوں کا رخ قبلے کی طرف ہو، دایاں پاؤں جو کھڑا ہو اس کی انگلیوں کا رخ پیچھے کو نہ ہو بلکہ کدھر ہو؟ قبلے کی طرف ہو۔ انگوٹھا ہے، ساتھ والی انگلی ہے، ان کا رخ قبلے کی طرف۔ یہ مرد کے لیے ہے۔ عورت کے لیے ہے کہ وہ دونوں پاؤں بچھا دے۔ عورت کے لیے کیا ہے؟ دونوں پاؤں بچھا کے جسم سے دائیں سائڈ پہ نکال لے اور جسم کو زمین پر ٹیکے، اپنے جسم کو زمین پر، یا کم از کم آدھا جسم زمین پر ٹکے۔ یہ عورت کے لیے ہے۔ مرد کے لیے یہ ہے کہ وہ بایاں پاؤں بچھا دے، دائیں پاؤں کو کھڑا کر دے، اس طریقے سے قعدہ کرے، چاہے وہ درمیانی قعدہ ہو چاہے وہ آخری قعدہ ہو۔ اور اگر قعدہ نہیں کرنا، کھڑا ہونا ہے، تو پھر جوں ہی سجدے سے اٹھے تو یہ نہیں ہے کہ پہلے ایک دفعہ بیٹھ جائے پھر اٹھے، بلکہ سجدے سے سر اٹھاتے ہی جو اعضاء زمین پر لگے تھے تو سب سے آخر میں زمین پر کون لگا تھا؟ پیشانی۔ اب اس کو سب سے پہلے اٹھائے،
उसके बाद कौन लगे थे हाथ, अब उसके बाद हाथों को उठाए, उससे पहले कौन लगे थे घुटने, फिर घुटनों को उठाए। अब यूं खड़ा हो जाए, पाँव यूं लगे हुए थे ज़मीन पर सजदे की हालत में, तो पाँव आहिस्ता आहिस्ता यूं होते जाए, आहिस्ता आहिस्ता यूं होते जाए, खड़ा होता जाए। अब जो एड़ी का आखिरी हिस्सा है, पाँव का पिछला हिस्सा, जब ये जाके ज़मीन पे लगे तो उधर आदमी पूरा खड़ा हो चुका हो, उधर आदमी क्या हो पूरा। अगर कोई और उज़र ना हो, कोई तकलीफ़ ना हो, अगर कोई उज़र है तकलीफ़ है फिर कोई मसलन जैसे उठ सकता है उठ से, वरना उठते हुए घुटनों पर हाथों को टेक दे के न उठे, बल्कि वैसे ही सीधा उठने की कोशिश करे। तो ये सजदे से उठना है। अब ये पहली रकात पूरी हो गई तो दूसरी रकात ऐसे ही पढ़नी है, क्योंकि दूसरी रकात में यही काम करने हैं जो मैंने बताए हैं शुरू से लेकर आखिर तक, तीसरी में यही करने हैं, चौथी में यही करने हैं। हाँ अलबत्ता जब कादा बैठ जाना है तो मैंने कादे में बैठने का तरीका आपको पाँव का बताया। तो हाथ जो मर्द के हैं वो कादे में ऐसे रखे उंगलियां कि बस घुटनों का जहाँ आगे को नीचे घुटने मुड़ने शुरू होते हैं वहाँ तक उंगलियां जाएं, उंगलियां नीचे को न मुड़ें, उंगलियां नीचे को, उंगलियां सीधी रहें, जहाँ से नीचे मुड़ना होता है जिस्म ने वहाँ तो जैसे अभी दौरान रखे हैं ऐसे यहाँ तक उंगलियां पहुँचे। ये ना हो कि यूँ रखे उंगलियां घुटनों के साथ यूँ नीचे मुड़ी हुई हूँ, ये गलत है, नीचे मुड़ी हुई नहीं होनी चाहिए उंगलियां, ये तरीका। और निगाह जो है क़ियाम की हालत में कहाँ रहे, सजदे की जगह पर, और रकू की हालत में कहाँ रहे, पाँव की पुश्त पर, अंगूठे पर, और सजदे की हालत में कहाँ रहे, अपनी नाक पर, अपनी नाक पर, और कादे की हालत में कहाँ रहे, अपनी गोद में। ये मैंने निगाह की बात बताई। हर जगह पर निगाह भी आज़ाद नहीं है। नमाज के अंदर असल में ट्रेनिंग करानी होती है अपने जिस्म को अल्लाह के हुक्म की पाबंदी की, कि उंगलियां भी पाबंद हैं, निगाह भी पाबंद है, ज़ुबान भी पाबंद है, अपनी मर्ज़ी से कुछ नहीं बोलना। पहले पाबंद है अल्लाह अकबर कहे, फिर पाबंद है किरात करे, फिर पाबंद है रकू से दे के तस्बीह करे, तहमीद करे। एक ही जगह पर पाबंद है ना कि जहाँ ये पढ़ना है, यहाँ ये पढ़ना है, यहाँ ये पढ़ना है। कोई कहे नहीं ऐसे करते हैं कि मैं जब क़ियाम करूँगा तो तशहुद पढ़ लूँगा, तहियातु लिल्लाह है, और जब तहियात में बैठूँगा तो वहाँ सूरत फातिहा पढ़ लूँगा, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। कोई कहे मैं यूँ करूँगा, तो ऐसे ठीक नहीं, बल्कि हर जगह पर ज़ुबान भी पाबंद है कि उसने ये बोलना है, निगाह भी पाबंद है कि उसने ये देखना है, हाथ की उंगलियां पाबंद हैं कि यहाँ यूँ रहें और यहाँ यूँ रहें, घुटनों पर यूँ रहें। हर जगह पर हाथ की उंगलियां भी क्या हैं, अल्लाह ताला के हुक्म की पाबंद हैं। इससे हमें मशक करानी है, अमली तौर पर हमें ट्रेनिंग करानी है कि भी तुम अपनी मर्ज़ी नहीं करने वाले, तुम अल्लाह की मर्ज़ी के ताबे हो। जैसे तुम नमाज की हालत में अल्लाह की मर्ज़ी के पाबंद हो, तो नमाज के अलावा भी 24 घंटे अल्लाह के हुक्मों के पाबंद हो। चंद घंटों के बाद फिर नमाज, चंद घंटों के बाद फिर नमाज, चंद घंटों के बाद फिर नमाज। वरना अल्लाह पाक कहते लो जी सुबह सुबह सारी पांचों नमाजें इकट्ठी पढ़ लो, फिर सारा दिन काम करते रहो। अल्लाह के लिए कोई मुश्किल था? अल्लाह तो हमारी इबादत का मोहताज है, कतन नहीं है। हम सारे अल्लाह की तारीफ़ करें, अल्लाह की शान बढ़ती नहीं, और अगर हम सारे अल्लाह की तारीफ़ न करें, अल्लाह की शान घटती नहीं। उसकी शान वैसे बुलंद बाला अरफा आला है। बात समझ आई कि नहीं है? तो इसलिए ये हमें समझाना है कि थोड़ी सी देर के बाद फिर दुनिया गालिब आ गई, फिर नमाज़ पढ़ो, फिर दुनिया गालिब आ गई, फिर नमाज़ पढ़ो, फिर दुनिया की तरफ ध्यान जाने लगा, फिर नमाज़ पढ़ो। वक्फे वक्फे से हमें दोबारा ट्रेनिंग कराई जाती है ताकि हम भूल न जाएं, कहीं अल्लाह से गाफिल ना हो जाएं, हमारा जिस्म कहीं आज़ाद ना हो जाए, बल्कि हम हर हाल में क्या रहें, अल्लाह ताला के हुक्म के पाबंद रहें। अब जब नमाज में आपने शुरू किया था किससे नमाज को? सना से। वो जो पढ़ना ज़ुबान ने बोलना अल्लाहु अकबर, ये अल्लाह की सना है, अल्लाह की किबरियाई है। सुबहानक अल्लाहुम्मा, ये क्या है? अल्लाह की किबरियाई है। अलहम्द शरीफ क्या है? अल्लाह की किबरियाई है। अब जब आखिर में आके अत्तहियातों में आपने अल्लाह ताला से अपनी वफादारी जितलाई है, अत्तहियात में आकर के आपने क्या कहा है? या अल्लाह मेरी सारी ज़ुबान वाली इबादतें तेरे लिए, या अल्लाह मेरी सारी माल वाली इबादतें तेरे लिए, या अल्लाह मेरी सारी जिस्म जान वाली इबादतें तेरे लिए। ये वफादारी जितलाई है। वफादारी जितला के फिर आपने दरूद पाक पढ़ा है। दरूद पाक पढ़ के फिर आपने कहा अल्लाह मुझे बख्श, रब्बना ग़फ़िरली, अल्लाह मुझे, या अल्लाह वाले वाले दैया, मेरे माँ बाप को, वलिल मुमिनीन, अल्लाह सारे ईमान वालों को बख्श दे। अब आखिर में आपने मक्खन ये निकाला है आपने। दुआ जब मांगे, दुआ में क्या तरीका है? यही है, पहले अल्लाह की
حمد و ثنا کرو، پھر درود پاک پڑھو، پھر دعا مانگو. یہ 3 باتیں ہیں. ابھی جنازے میں آپ کیا کرتے ہیں؟ پہلی تکبیر کے بعد کیا کرنا ہے؟ ثنا. دوسری تکبیر کے بعد کیا کرنا ہے؟ درود. تیسری تکبیر کے بعد کیا کرنا ہے؟ دعا. چونکہ جنازہ دعا ہے، جنازہ مقصود تو دعا ہے. پہلے جو ثنا کی ہے، درود پڑھا ہے، وہ دعا کے لیے پڑھا ہے تاکہ دعا ہماری قبول ہو جائے. تو یہاں پر بھی آپ نماز میں اگر غور کریں تھوڑا سا، تو پہلے آپ نے اللہ سے کیا کیا ہے؟ حمد و ثنا کی ہے. پھر کیا کیا ہے؟ درود پاک. پھر درود پاک کے بعد آخر میں کیا ہے؟ دعا کی ہے. اور جب آخر میں دعا کر چکے تو پھر آپ نے کیا کہا؟ السلام علیکم. کیا کہا آپ نے؟ السلام علیکم، السلام علیکم. ادھر والے، میں تمہارا خیر خواہ ہوں، میری طرف سے تمہیں سلامتی ہے، میری طرف سے تمہیں کوئی دکھ نقصان تکلیف نہیں پہنچے گی. ادھر والے، میری طرف سے تمہیں سلامتی ہے، میں تمہارا دعا گو ہوں، میں تمہارا خیر خواہ ہوں، میری طرف تمہیں کوئی تکلیف دکھ نہیں پہنچے گا. اب نماز میں کہتا ہے تمہیں سلامتی ہو، نماز میں کہتا ہو تم محفوظ ہو، تم مامون ہو، تمہیں میری طرف سے امن ہے، سلامتی ہے. لیکن دل میں کہہ دے باہر نکل تو صحیح، میں دیکھتا ہوں. دکاندار ہے تو کہتے ہیں گاہک میرے پاس آؤ تو صحیح، میں تمہاری چھری لے کے بیٹھا ہوں. اور اگر گاہک ہے تو کہتے ہیں چل تو صحیح، میں تجھے لوٹتا ہوں. اور اگر آپس معاملات ہیں، بھائی ہیں، لڑاکے ہیں، بات چیت نہیں. یہ کتنا اللہ کا سلام آپ کو کیا کہہ رہا ہے؟ آپ نے نماز میں جھوٹ بولا ہے. نماز میں آپ نے ابھی کہا ادھر والوں کو السلام علیکم، ادھر والوں کا السلام علیکم. نماز میں آپ نے سلامتی کی بات کی ہے، حفاظت کی بات کی ہے، بچاؤ کی بات کی ہے، امن کی بات کی ہے، حفاظت کی بات کی ہے. ابھی آپ بحر میں لڑ رہے ہیں. تو آپ نماز میں کتنی مرتبہ سلام پھیرتے ہیں؟ ہر مرتبہ یہی السلام علیکم السلام علیکم کہتے ہیں، لیکن ادھر لڑتے بھی ہیں. نماز میں آپ نے جھوٹ بولا. پھر نماز والی بات کو سچا کر کے دکھاؤ. اور دوسرا، یہ سلام آپ کو پیغام دے رہا ہے، بتلا رہا ہے کہ گویا میں دنیا میں نہیں تھا، ابھی دنیا میں آیا ہوں تو میں تمہیں سلام کر رہا ہوں. ہم جب بیٹھے ہیں یہاں تو سلام کون کرے گا؟ جو آئے گا بحر سے. تو جب نمازی سلام کرتا ہے آخر میں، گویا وہ بتاتا ہے کہ جب میں نے تکبیر تحریمہ کہتے ہوئے ہاتھ یوں کیے تھے تو میں نے ساری دنیا کو پشت کے پیچھے ڈال دیا تھا. سب چلے جاؤ، میرا کوئی واسطہ نہیں. بیوی سے، بچوں سے، خاندان سے، بھائیوں سے، کاروبار سے، مال سے، دکان سے، میرا کوئی واسطہ نہیں ہے. سب ختم. ایسے پشت کے پیچھے پھینک دیا میں نے سب کو. اللہ کا ہو گیا میں. اب جب میری نماز مکمل ہو گئی تو السلام علیکم، میں واپس آ گیا. اب میں دنیا میں واپس آ گیا ہوں. یہ ہمیں سلام جو ہے وہ میسج دے رہا ہے. تو اس لیے آخر میں نماز میں کیا ہوتی ہے بھائیو؟ دعا ہوتی ہے، سلامتی ہوتی ہے، حفاظت ہوتی ہے. تو ہم سب کو ایک دوسرے کے لیے کیا بننا چاہیے؟ سلامتی اور حفاظت کا ذریعہ بننا چاہیے. ایک دوسرے کے لیے ڈاکو نہیں بننا چاہیے، موذی اور تکلیف دینے والا نہیں بننا چاہیے، خیر خواہ بننا چاہیے، تاکہ ہم اصلی پکے حقیقی نمازی ہوں. ایسے کرو گے نہیں کرو گے انشاءاللہ. اور ساتھ یہ کہ اپنے لیے دوسروں کے لیے دعا کرو. ابھی وفاق کا امتحان قریب ہے، جو حافظ صاحبان نے امتحان دینا ہے. دعا کی ضرورت ہے کہ نہیں ہے؟ تو دوسروں کی دعا کی ضرورت ہے یا اپنی بھی ہے؟ تو میں دیکھوں حافظ لمبی لمبی دعا کر رہے ہوں، یا اللہ ہمیں امتحان میں 100 نمبر ملیں، اچھے نمبر ملیں. ممتحن ہمارے ساتھ لکھنے پہ مجبور ہو جائے کہ اس کو منزل بہت اچھی یاد ہے، اس کو مرتبہ شرف دیا جائے، اس کو ممتاز کا درجہ دیا جائے. اس طریقے سے کتابوں والے ہیں، ایک ایک بچہ اپنے لیے دعا کرتا. جب میں اپنے لیے رو رہا ہوں گا، اپنے لیے تنہائی میں اللہ سے مانگ رہا ہوں گا، تو اللہ دوسروں کے دلوں میں بھی ڈالے گا کہ اس کے لیے دعا کرو. پھر گھر میں مائیں ہمارے لیے دعا کر رہی ہوں گی، رشتہ دار ہمارے لیے دعا کر رہے ہوں گے، عزیزہ کا اقارب ہمارے دعا کر رہے ہوں گے، اور ہمارے لیے ہمارے جو ساتھی ہیں، دوست ہیں، وہ دعا کر رہے ہوں گے، ہمارے استاذ ہمارے لیے دعا کر رہے ہوں گے، ہمارے نمازی ہمارے لیے دعا کر رہے ہوں گے کہ یا اللہ ہمارے مدرسے کے بچوں کو اعلیٰ نمبروں میں کامیابیاں دے. لیکن یہ تب ہوگا جب ہم خود اپنے لیے پہلے اللہ تعالیٰ سے دل لگا کے مانگیں گے. اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق دے.